السلام علیکم دوستو، اردو نیوز ڈیلی کی جانب سے حاضر ہوں ایک تازہ ترین خبر کے ساتھ۔ دوستو، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کل سوشل میڈیا پر رابی پیرزادہ کی کافی چرچا ہو رہی ہے، اور رابی پیرزادہ کے کچھ فحش تصاویر اور ویڈیوز لیک ہوئی تھی سوشل میڈیا پر، جس میں وہ ننگی ہو کر ناچ رہی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ پیغامات اس نے کسی کو بھیجے ہو۔ لیکن دوستو، اب سوشل میڈیا پر ایک اور خبر زیر گردش ہے، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ فحش تصاویر اور ویڈیوز لیک ہونے کے بعد رابی پیرزادہ یہ صدمہ برداشت نہ کر سکی اور خودکشی کر لی۔ اس حوالے سے سوشل میڈیا پر کچھ تصاویر بھی وائرل ہو چکی ہے، جس میں رابی پیرزادہ کو خون سے لت پت ہوتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اب یہ خبر ریئل ہے یا پھر فیک، آنے والے چند گھنٹوں میں پتہ لگ جائے گا۔ آپ کی کہہ رہے ہیں اس حوالے سے؟ آپ کے خیال میں کیا یہ خبر سچی ہے یا جھوٹی؟ ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے ضرور دے، اور اگر آپ اس حوالے سے مزید لیٹسٹ اپڈیٹس جاننا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔